بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے بلوچستان سے آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ عمرے پہ جاتے تھے اور یہاں سے کوئی بھی پی آئی اے کی آج تک بلوچستان سے فلائٹ نہیں تھی. اکثر ہمارے مسافر وہ کراچی سے یا لاہور سے جاتے تھے اور وہیں کے ٹریول ایجنٹ ان کی بکنگ کیا کرتے تھے اور بلوچستان کا پیسہ باہر کے دوسرے ٹریول ایجنٹس کے پاس جاتا تھا. تو کافی عرصے سے بہت دیرینہ مطالبہ تھا بلوچستان کا کہ یہاں سے پی آئی اے کی فلائٹس جائیں ڈائریکٹ ہمارے عمرے کے جو ہمارے مسافر ہیں ان کو لے کر. تو الحمدللہ اس پہ میں تقریباً ایک سال سے لگا ہوا تھا اور مجھے جو ہے وہ پی آئی اے کے جو ہمارے ایڈمرل صاحب ہیں انہوں نے اور سول ایویشن کے ہمارے جو منسٹر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ جیسے ہی حج کی فلائٹس ہماری شیڈول ختم ہوتا ہے تو اس کے بعد ہم شروع کریں گے. تو آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ کوئٹہ ایئرپورٹ سے ہمارے جو بلوچستان کے جو لوگ جو عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے وہ آج بلوچستان سے ڈائریکٹ کوئٹہ سے ہفتے میں دو پروازیں چلیں گی اور وہ جدہ جایا کریں گے اور پھر واپس یہاں پہ آئیں گے. تو ایک بہت جو ہے یہاں سے کراچی جانا اور پھر واپس آنا, آپ کو پتہ ہے اس پچھلے سال جو ہے وہ ہمارے مسافر جو حج کے بھی تھے پی آئی اے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے جب ہماری حکومت آئی اس سے پہلے بالکل جہاز ان کے پاس کم رہ گئے تھے اور ان کے جو سب سے مصروف ترین پی آئی اے کے جو ان کے جو تھے روٹس تھے اس پہ بھی پی آئی اے کی فلائٹس کم ہوتی جا رہی تھیں. تو تقریباً 14-15 ماہ کے اندر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آنے سے پی آئی اے بہتر ہوا ہے بہت, اور آج جو کبھی بھی یہاں سے فلائٹ نہیں گئی تھی تو 2 ہفتے میں فلائٹ شروع ہو گئی ہیں اور پی آئی اے اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ایک ادارہ واپس مضبوط ہو رہا ہے اور پی آئی اے جو دنیا کی بہترین پروازوں میں تھا. انشاءاللہ ہمارے وزیراعظم عمران خان صاحب کا یہ ویژن ہے کہ پی آئی اے کو اور دوسرے اداروں کو بھی دوبارہ مضبوط کریں گے اور وہ جو ہے دوبارہ بہترین کارکردگی دکھا سکتے ہیں. حسن صاحب یہ بتائیں کہ پی آئی اے کی تو آپ نے ہمیں جانکاری دے دی, آج میاں صاحب کی 2 ماہ کے لیے جو سزا معطل ہو گئی ہے علاج کے لیے طبی بنیادوں پہ, آپ کیا کہیں گے اس فیصلے کو, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ہوگا آگے کیا ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں عدالت کا فیصلہ ہے اور عدالت نے جو بھی فیصلہ کیا ہے ہمارے لیے قابل قبول ہے. آزادی مارچ بھی چل رہی ہے, جی ہاں, اس پر کیا کہیں گے؟ آزادی مارچ یہ 2014 میں جب ہم نے مارچ کی تھی لوگ ہم پہ ہنستے تھے اور لوگ بڑے ہم پہ جو ہے انگلیاں اٹھاتے تھے کہ امپائر کی انگلی اور عمران خان کے ساتھ کوئی ملا ہوا ہے. آج میرا ان تمام سے سوال ہے, 2014 میں ہم اکیلے نکلے تھے, 126 دن کا دھرنا دیا, دھاندلی کے خلاف نکلے, 4 حلقوں کا کہا, ہم جو ہے وہ الیکشن کمیشن گئے, ہم نے عدالت کے دروازے کھٹکائے, اس کے بعد جب ہماری نہیں سنی گئی تو پھر ہم نکلے تھے. آج وہ تمام پارٹیاں جو قومی اسمبلی میں بیٹھی ہوتی تھیں اور اس ٹائم تقاریر کرتی تھیں کہ یہ جو ہے جمہوریت کے خلاف ہے, یہ جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میرا ان سے یہ سوال ہے کہ آج آپ کے ساتھ کون ملا ہوا ہے اگر آج آپ سارے نکل رہے ہو؟ آج ہم اکیلے حکومت میں ہیں اور وہ تمام قوتیں آج جو ہے وہ نکلی ہوئی ہیں اکٹھے, اور مجھے تو دیکھ کے جو ہے بڑا وہ ہو رہا ہے کہ وہ جو آپس میں ایک دوسرے کے خلاف 70 سال سے عوام کو بولتے رہے کہ یہ عوام دشمن ہے, وہ کہتے تھے وہ دشمن ہے, آج یہ سارے اپنے اسی مفاد کے لیے سارے اکٹھے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اقتدار کی جنگ ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو عوام نے ووٹ دیا اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح اداروں میں بہتری آ رہی ہے. پی آئی اے کی آپ کو چھوٹی سی مثال ہے کہ کوئٹہ سے یہاں سے پروازیں شروع ہوئیں, حج کی یہاں سے فلائٹ رک گئی تھیں, اس دفعہ حج کی پروازیں کوئٹہ سے گئیں, اب عمرے کی جا رہی ہے. انشاءاللہ آنے والے حج کے لیے امیگریشن بھی کوئٹہ ایئرپورٹ پہ ہوگا. کوئٹہ سے کوشش کر رہے ہیں گوادر کی فلائٹ شروع کی جائے, کوئٹہ سے کوشش کر رہے ہیں کہ دبئی کی فلائٹ شروع کی جائے, تو انشاءاللہ کوئٹہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے یہاں سے انٹرنیشنل پروازیں بھی شروع کر رہے ہیں. بہت شکریہ. اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پہ دورہ میں دیکھا جاتا ہے بلوچستان کے مسافروں کے ساتھ اور دوسرے صوبوں کے ساتھ کرائے بھی بڑھائے لیتے ہیں, اس کا آپ کیا بولیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پی آئی اے نے وہ اسٹیپ اٹھایا جو آج تک جتنے بھی اس کے جو پی آئی اے کے ہیڈز آئے انہوں نے نہیں اٹھایا. بلوچستان کو توجہ دی, یہاں سے ہفتے میں 2 پروازیں شروع کی. میں سمجھتا ہوں جتنی زیادہ پروازیں ہوں گی, جتنے مسافر زیادہ ہوں گے تو کرائے بھی کم ہوں گے اور لوگوں کو سہولت ملے گی کہ وہ اپنی ایئر لائن پاکستان کی جو ایئر لائن ہے پی آئی اے اس میں سفر کریں اور
پی آئی اے 1970 کی دہائی میں دنیا کی بہترین پروازیں تھی۔ متحدہ امارات کی جو ابھی ایئر لائنز دنیا میں نمبر ون ہیں، وہ پاکستان کے پائلٹس نے، پاکستان کے سول ایویشن نے، پاکستان کے اداروں نے وہ ان کو جا کے سکھایا، اور وہ آج آگے ہیں۔ وہ وقت دور نہیں کہ دوبارہ پی آئی اپنا کھویا ہوا مقام لے گا اور ادارے بہتر ہوں گے۔